अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल एक्सप्लोरिंग द वर्ल्ड विद एम ए शाहिद। ये इस वक्त एम ए शाहिद ऑनलाइन कॉलेज आपसे मुखातब। मैं एम ए शाहिद इस वक्त 9th और 10th के तलबा और उनका इंग्लिश का टॉपिक है इस वक्त हमारे पास टेंसेस एक्टिव वॉइस। यहाँ से आज हम काम शुरू करने लगे हैं। ये टेंसेस जो हैं एक्टिव वॉइस की फॉर्म में, ये तादाद में 12 है। कितने हैं तादाद में? 12। बेसिकली कोई भी काम, कोई भी एक्शन, कोई भी जो वाक़या हमसे होता है वो 3 बुनियादी वक्तों में होता है। वो टाइम्स जो हैं, जो ग्रामर के अंदर, जो ज़ुबान के अंदर ज़माने को, वक्त को, टाइम को जो हम तकसीम करते हैं वो बुनियादी तौर पर 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक वो वक्त जो इस वक्त गुजर रहा है, ये लम्हे, जिसको उर्दू में हाल और इंग्लिश में प्रेजेंट बोलते हैं। और ये वक्त का घोड़ा मुस्तकबिल से, हाल से होता हुआ माजी में जाता जा रहा है। प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। वी ऑलवेज थिंक अबाउट आवर फ्यूचर, बट अनफॉर्चुनेटली वी नेवर एवर थिंक अबाउट आवर प्रेजेंट। सिर्फ वक्त के उस लम्हे के ऊपर गौर करें जो आज गुजर रहा है, इस पर अमल करें, प्रेजेंट टाइम। क्योंकि मुस्तकबिल में आने वाला वक्त यहाँ से गुजरता माजी का हिस्सा बनेगा, यहाँ से गुजरने वाले वक्त। प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, 3 वक्त हैं। और ये तीनों जो हैं ग्रामर के अंदर फिर 4 हिस्सों में तकसीम हुए हुए हैं। हर जो फेल है, हर जो एक्शन है, हर जो टेंस है, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, फिर 4 हिस्सों में तकसीम हो जाता है। 4 डिफरेंट टाइप्स में बदला हुआ है। प्रेजेंट 4 टाइप्स में, पास्ट 4 टाइप्स में और फ्यूचर 4 टाइप्स में। गोया ये हम जो टेंसेस हैं एक्टिव वॉइस, ये 12 टाइप में एक सेंटेंस को, जो प्रेजेंट का सेंटेंस होगा उसको 4 तरीक़ों से हम लिख सकते हैं। उसको, उसी सेंटेंस को जब पास्ट में बदलते हैं तो उस सेंटेंस को 4 तरीक़ों से फिर लिख सकते हैं। उसी सेंटेंस को जब हम फ्यूचर में लिखते हैं तो उस सेंटेंस को हम 4 तरीक़ों से लिख सकते हैं। तो एक सेंटेंस जो है वो बेसिकली जो है वो 12 किस्मों में तकसीम होता है। ये टेंसेस जानने से ये ऐसे ही है जैसे रंगों की दुनिया है तो कलर बनाना, और हर फन वाला, हर आर्ट वाला वो अपने आर्ट में माहिर होता है। लैंग्वेज जो है, इसके जब आप नट्स एंड बोल्ट्स जानते हैं, नट्स एंड बोल्ट्स बेसिकली तो एक मशीन के होते हैं, मैकेनिक्स का हिस्सा है। फिजिक्स में नट्स बोल्ट्स मशीनों में हम लगा कर बड़ी बड़ी मशीनें बना देते हैं। एक बाइक को देखें, उसके नट्स एंड बोल्ट्स खोलते जाए तो आई थिंक थाउजेंड्स ऑफ पार्ट्स में वो कन्वर्ट हो जाएगा, और उन सारे पार्ट्स को फिर इकट्ठा करें तो वो बाइक बन जाती है। तो लैंग्वेज जो है ये भी इसी तरीके से पार्ट्स में करें। तो इसका एक हिस्सा मैं आपको बताने लगा हूँ कि जो ये 12 हिस्से बनते हैं, 12 टुकड़े बनते हैं एक सेंटेंस के, 12 किस्मों में जाता है। उसकी पहली किस्म में बताने लगा हूँ। 3 बुनियादी नाम है, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, और इनमें से नंबर 1 लेने लगा हूँ प्रेजेंट। और प्रेजेंट की फिर 4 जो किस्में हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट एंड फाइनली प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। 4 टाइप्स में से पहली टाइप को मैं टच करने लगा हूँ। और पहली टाइप क्या नाम है? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। अब किसी भी टेंस के अंदर हमने बेसिकली, क्योंकि ये ग्रामेटिकल मेथड है, डायरेक्ट मेथड नहीं है, हम टेक्निक्स सीख रहे हैं कि एक सेंटेंस जो है वो कंपोज कैसे होता है। तो
چاہے وہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہو، چاہے وہ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہو، چاہے وہ فیوچر انڈیفینٹ ٹینس ہو، ایون وہ اگلی ٹیکنیک جو ہم نے پیسو وائس کی پڑھنی ہے اس کے بھی اسی طریقے سے میں بتاؤں گا. جو سینٹینس ہوتا ہے، سینٹینس میں بیسیکلی 3 بنیادی چیزیں ہوتی ہیں. اردو کے اندر ایک میں فکرہ بولتا ہوں، وہ خط لکھتا ہے. یہ 3 اس میں ٹکڑے ہم اس کے کر سکتے ہیں. وہ سبجیکٹ ہے، سبجیکٹ ہے جس کو اردو میں فاعل کہتے ہیں، کام کرنے والا. خط جس کے اوپر کام واقع ہوا ہے. لکھنا یہ کام ہوا ہے، وہ خط لکھتا ہے. یہ وہ سبجیکٹ ہے، پروناؤن بولتے ہیں. خط آبجیکٹ ہے، آبجیکٹ ہے اور مفعول بولتے ہیں اردو میں. لکھتا ہے یہ فعل ہے، ورب. تو غور کرنے والی بات ہے کہ اردو زبان کے اندر ہم دائیں سے بائیں کی طرف لکھتے ہیں. جو لکھنے کا سٹائل ہے اردو لینگویج کا، وہ دائیں سے بائیں کی طرف چلتے ہیں. اور انگلش جو ہے وہ لیفٹ ٹو رائٹ چلتے ہیں. اور اسی طریقے سے دنیا کی باقی زبانیں ان کی اپنی اپنی ڈائریکشن ہے، لیفٹ ٹو رائٹ، رائٹ ٹو لیفٹ، اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر. تو یہ ہر ایک لینگویج کا اپنا اپنا فارمیٹ ہے، اپنا اپنا پیٹرن ہے. اردو زبان دائیں سے بائیں کی طرف، اور انگلش جو ہے لیفٹ ٹو رائٹ. یہ رائٹ ٹو لیفٹ اور یہ لیفٹ ٹو رائٹ. اور ایک اور ٹیکنیک بات اس میں جاننے والی ہے کہ اردو زبان کے اندر جو ایک کمپلیٹ سینٹینس ہوتا ہے، یہ 3 حصے جو ہیں ان کی اپنی ترتیب ہے. اور جب کہ یہی سینٹینس جب ہم انگلش میں بدلتے ہیں تو اس کی اپنی ترتیب ہے. تو اس وجہ سے عام طور پر گرامیٹیکل میتھڈ سے جو لوگ لینگویج سیکھتے ہیں، بہت زیادہ پریکٹس کرنے کے بعد وہ اس فارمیٹ سے نکل کر اس فارمیٹ میں جاتے ہیں. ادروائز وہ عام حالت میں جب بھی پریکٹیکلی ان کو سچویشن آتی ہے تو وہ ٹینسز کے چکر میں رہتے ہیں. دے آر ناٹ ایبل ٹو اسپیک سینٹینس ان ادر لینگویج. تو یہ ایک پرابلم ہے گرامر سیکھنے کا کہ آپ ہر وقت ٹرانسلیٹ کرتے رہتے ہیں. لیکن آپ ڈائریکٹ میتھڈ سے سیکھیں تو پھر آپ ٹرانسلیٹ نہیں کریں گے، پھر آپ ڈائریکٹلی چیزیں بولیں گے. لیکن وہ بھی اس میتھڈ سے ہی آ سکتا ہے کہ آپ وہ 4 بیسک سکلز میں نے جو پہلے بتائی ہیں ان کا یوز جو ہے اس یوز کی ریشو، اس کی تعداد اتنی زیادہ بڑھا دیں کہ آپ کا پورا سوچنے کا جو سسٹم ہے، جو انیٹ لینگویج کا سسٹم ہے آپ کے برین کے اندر، وہ اتنا ایفیشینٹ ہو جائے جتنا وہ آپ کے مدر ٹنگ میں ایفیشینٹ ہے. جب وہ مدر ٹنگ کے ایکول لسننگ میں، ریڈنگ میں، رائٹنگ میں اور سپیکنگ میں اس لیول تک ایفیشینٹ ہو جائے گا تو پھر آپ اس گرامر کے چکر سے آزاد ہو جائیں گے. اس پر بڑے تجربات ہو چکے، کیونکہ جتنی بھی زبانیں سکھائی جاتی ہیں بائی لنگول، دوسری زبان جب بھی مدر ٹنگ کے علاوہ دوسری، تو اس کے اندر سارے تجربات وہی استعمال کیے جاتے ہیں جو مدر ٹنگ کو سیکھنے کے لیے ہوتی ہے. اور مدر ٹنگ جو ہے وہ اسکول جانے سے پہلے کمپلیٹ ہو چکی ہوتی ہے. میں نے پہلے بھی بتایا کہ مدر ٹنگ جو ہے 1 سال بچہ لسننگ کرتا ہے، 1 سال. ایون جسٹ آفٹر دا برتھ mother is talking to him or her, father is talking to him and her, brothers, sisters, they are talking to him or her. He or she is only listening. And even the infant baby, he or she is responding by gestures. He understands, he is comprehending what the person is saying to him, but he can't speak, she can't speak. آپ اس سے بولتے ہیں، سارے اپنے لاڈ پیار کرتے ہیں، لیکن وہ آپ کو جواب نہیں دے رہا ہوتا.
जेस्चर से आपको बता रहा होता है। तो ये लर्निंग का प्रोसेस जस्ट आफ्टर द मोमेंट he comes in this world, he starts listening. एक साल मुसलसल लिसनिंग का ये अमल मुकम्मल होता है तो देन ही शी स्पीक्स वन वर्ड, आफ्टर 2 years 2 words, 3 years 3 words, 4 years 4 words, and 5 and then so on. लोगों ने फिर इतनी दस्तरस हासिल की कि पूरी की पूरी बुक जो है वो एक ही सेंटेंस में लिख डाली, पूरे का पूरा पेज एक ही सेंटेंस, पूरे का पूरा पैराग्राफ एक ही सेंटेंस। तो ये कमाल होता है कि बड़े बड़े सेंटेंसेस ये ज़ुबानदानी पर जब पूरा अबूल हो जाता है। लेकिन जब आप दूसरी ज़ुबान सीखते हैं तो आपको मेथड अडॉप्ट करने पड़ते हैं आहिस्ता आहिस्ता, उस प्रैक्टिस को, लिसनिंग को, रीडिंग को, राइटिंग को, और चौथी बात स्पीकिंग को आप यूज़ करेंगे तो फिर ग्रामर को आपने पहले सीढ़ी के तौर पर यूज़ किया, लेकिन बाद में आप करेक्ट लैंग्वेज जो है दूसरी बाइलिंगुअल हो जाते हैं। तो यहाँ जो बात मैं बता रहा था कि चूँकि हम बड़ी इनिशियल लेवल से, प्राइमरी लेवल से शुरू कर रहे हैं, तो इस वजह से इन चीज़ों का जानना ज़रूरी है। उर्दू में तरतीब जो है फ़ाइल मफ़ूल फिर वो ख़त लिखता है, और इसी तरह इंग्लिश में सब्जेक्ट पहले फिर वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट, दोनों ज़ुबानों की तरतीब मुख्तलिफ है। वो ख़त लिखता है, लेकिन ये कहता है ही राइट्स, वो लिखता है, ख़त जो है एंड पर आ जाता है, तरतीब और है। लैंग्वेज के एक लैंग्वेज में तीनों चीज़ों की तरतीब हो रहा है और दूसरी लैंग्वेज में तीनों चीज़ों की तरतीब हो रहा है। फिर एक और अहम बात आपको बताना चाहूँगा कि जितनी भी टाइप के टेंसेस आप पढ़ेंगे, हर टेंस के सेंटेंसेस के अंदर ये 3 बुनियादी चीज़ें इस्तेमाल होनी है, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। और बेसिकली ग्रामर की एक चाबी पकड़ने की बेसिक आपको नोट बता रहा हूँ कि इस वर्ब को इस्तेमाल करना, ये सीख लेना, ये असल में ग्रामर है। ये टेंसेस जो हम सीख रहे हैं, हम सिर्फ एक चीज़ सीख रहे हैं, और वो चीज़ क्या है कि वर्ब किस तरह की सिचुएशन में किस तरह यूज़ करना है। ये 12 टेंसेस में इसी वर्ब को आप जानने की कोशिश करेंगे कि ये वर्ब कैसे आपने इस्तेमाल करना है। आज का जो टेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, वही तरतीब होगी। मैंने यहाँ 6 फ़िक्रे उर्दू के लिखी है, और ये 6 फ़िक्रे वो हैं जिनमें सब्जेक्ट, जो हमारे पास सिर्फ 6 सब्जेक्ट है, इंग्लिश में 6 सब्जेक्ट है। कौन कौन से? ही, शी, आई, वी, यू, दे, ये 6 सब्जेक्ट है। ही वो बंदा जो मौजूद नहीं है, वो एक। शी वो खातून, फीमेल जो मौजूद नहीं है, ही, शी, ये थर्ड पर्सन है। आई, मी, जो बंदा मौजूद है, फर्स्ट पर्सन, आई, वी, एक आदमी, आई, एक से ज़्यादा, वी, और जिससे हम बात कर रहे हैं सेकंड पर्सन, यू, सिंगुलर के लिए भी, प्लूरल के लिए भी। तो ये 6 बेसिक प्रोनाउन है, इनके साथ वर्ब किस तरीके से यूज होना है। तो यहाँ पर ये जो 2 सब्जेक्ट है, ये जो 2 प्रोनाउन है, ही और शी, इनके साथ जब भी वर्ब यूज करते हैं, वर्ब के साथ एस लगेगा या ई एस लगेगा, ये 2 काम करने हैं। एस लगेगा या ई एस लगेगा, कब? जब ही मौजूद हो, जब शी मौजूद हो। बाकी चारों जो है, आई, वी, यू, दे, इनके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बताएंगे। ये वर्ब 3 बल्कि 4 फॉर्म्स में होता है। 3 फॉर्म्स, इसकी जो प्रेजेंट फॉर्म है, फिर पास्ट फॉर्म है, फिर पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है, और एक जो है वो प्रोग्रेसिव फॉर्म है। ING हर वर्ब के एंड पर लगा दे, वो प्रोग्रेसिव में चला जाता है। तो फर्स्ट फॉर्म में इन चारों के साथ वर्ब यूज होता है। लेकिन ही और शी, ही की जगह सिंगल मेल का नाम आ सकता है, शी की जगह सिंगल फीमेल का नाम आ सकता है, लेकिन साथ एस लगाएंगे वर्ब के एंड पर।
یا ای ایس لگائیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ایس کہاں لگائیں گے اور ای ایس کہاں پر لگائیں گے. جی ورب کے اینڈ پر اے ای آئی او یو، اے ای آئی او یو موجود ہو ای ایس لگا دیں. یہ وال لیٹرز ہیں، بیسیکلی وال ساؤنڈز ہوتی ہیں، وال لیٹرز ہیں، تو وال لیٹرز اینڈ پر موجود ہوں تو ای ایس لگا دیں. اور اگر وال لیٹرز موجود نہ ہوں، کنسوننٹس موجود ہوں، تو وہاں ایس لگا دیں. اور وائی موجود ہے، وائی موجود ہے، اس سے پیچھے کانسوننٹ ہے، وائی ختم کر دیں، آئی ایس لگا دیں. فلائی ایف ایل وائی، فلائی ای فلائیز، ای فلائیز وائی کاٹ دے، ایف ایل آئی ای ایس وائی کاٹ دے، آئی ای ایس کر دے، فلائیز. اور پرے پی آر اے وائی، پرے عبادت کرتے ہیں، پرستش کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں. ہی پریز، پی آر اے وائی، وائی اینڈ پر اور پیچھے کنسوننٹ ہے اے، ایسا لگا دیں. اور اینڈ پر سا ساؤنڈ آ جائے، شوا ساؤنڈ آ جائے، چا ساؤنڈ آ جائے، ایس ایس ایچ سی ایچ، کریش، unfortunate, the plane crashes. Cross, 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 the train crosses the bridge, ES لگا دیں، cross. Wash, during these days you have to do each and everything. He washes, she washes her clothes, he washes his clothes. washes, شوا ساؤنڈ ای ایس لگا دیں، چا ساؤنڈ ای ایس لگا دیں، اور سا ساؤنڈ ای ایس لگا دیں، اور باقی کے ساتھ فرسٹ فارم لگا دیں. تو اس طریقے سے یہ 6 کے 6 سینٹینسز مکمل ہو جائیں گے. اور میں نے ایک بات دوبارہ بتانا چاہوں گا جو پہلے نہیں میں نے بتائی، کہ ہر سینٹینس جو ہے، سینٹینس بائی نیچر بھی 4 ٹائپ کے ہوتے ہیں. ایک سینٹینس ہم بول رہے ہوتے ہیں جس میں جسٹ افرمیشن ہوتی ہے، جسٹ انفارمیشن دے رہے ہوتے ہیں، آپ نے سن کر کوئی ہاں یا نہ نہیں ہے، جسٹ یو ہیو گاٹ دا انفارمیشن، وہ گھر آ گئے ہیں، میں نے کھانا کھا لیا، کوئی بات نہیں. جی یہ سنتے ہیں سینٹینس، اس کے آگے کوئی. جب ہم کہتے ہیں آپ کدھر تھے، تم نے کھانا کھا لیا، اٹ مینس وی آر آسکنگ سم تھنگ، وی آر انٹروگیٹنگ، اینڈ دا پرسن، اور جو سیکنڈ پرسن ہے جس سے ہم بات کریں، ہی ہیز ٹو رسپونڈ. ایسا سینٹینس جس کو آگے سے جواب دینا پڑتے ہیں وہ انٹروگیٹو ہوتا ہے. اور افرمیشن، میں نے کھانا نہیں کھایا، نگیٹ کیا جاتا ہے، میں نے کھانا کھا لیا ہے، افرم کیا جاتا ہے. سینٹینس افرمیٹو ہوتے ہیں، سینٹینس نیگیٹو ہوتے ہیں، سینٹینس انٹروگیٹو ہوتے ہیں. اور ایک سینٹینس انٹروگیٹو بھی ہوتا ہے اور وہ ساتھ نیگیٹو بھی ہوتا ہے. بدقسمتی سے جب ہم نے کسی کو چائے پانی یا کھانا نہ دینا ہو، مہمان کو، تو وہ جو ہی جانے والا ہوتا ہے، تو ہم کہتے ہیں آپ نے کھانا تو نہیں کھانا، آپ نے کھانا تو نہیں کھانا. وی آر آسکنگ بٹ ود نیگیٹو موڈ، نگیٹ بھی کر، کوشچن بھی کر رہے ہوتے ہیں، نگیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو وین دا کوشچن از دیئر، انٹروگیشن از دیئر، but with the negation, interrogation with the negation. So there are 4 types of sentences: affirmative sentences, negative sentences, interrogative sentences, negative interrogative sentences. I have right now written here only the one type of sentences which are affirmative. میں نے یہ 6 اردو میں لکھے، 6 انگلش میں لکھ دیے. اور جب ان کو نیگیٹو کریں گے، اردو میں تو بڑی آسانی ہے، نہیں لگاتے جائیں، وہ خط نہیں لکھتا ہے، وہ خط نہیں. لیکن یہاں پر آپ کیا کریں گے، یہاں پر 2 ورڈ آپ نے ایڈ کرنے ہیں، ہی ڈز ناٹ، شی ڈز ناٹ. جہاں جہاں ایس یا ای ایس لگاتے رہے وہاں ڈز ناٹ لگا دیں.
اور جہاں فرسٹ فارم لگائی ہے وہاں سبجیکٹ کے فوراً بعد آئی ڈو ناٹ, یو ڈو ناٹ, وی ڈو ناٹ, دے ڈو ناٹ, ڈو ناٹ, ان میں کیا لگائیں گے؟ یعنی نیگیٹو سینٹینسز میں کیا چیز آ جائے گی؟ نیگیٹو سینٹینسز میں ڈز ناٹ یا ڈو ناٹ, یا ڈو ناٹ, ڈز ناٹ یا ڈو ناٹ نیگیٹو سینٹینس. ہی ڈز ناٹ, شی ڈز ناٹ, آئی ڈو ناٹ, وی ڈو ناٹ. Are you clear? And then in interrogative sentences اردو میں بڑا آسان کام ہے. شروع میں کیا لگا دے سب کی. کیا وہ خط لکھتا ہے؟ بڑی سادی سی بات ہے. کیا, کاف کتے والا, یہ الف, کیا, کیا وہ خط لکھتا ہے؟ یہ لگا دے, سارے سینٹینسز انٹروگیٹو ہو جائیں گے, کوشچن میں کنورٹ ہو جائیں گے. لیکن ان کو کوشچن میں بدلنے کے لیے جن کے ساتھ ایس یا ایس لگاتے رہے, جن کے ساتھ ڈز ناٹ لگاتے رہے, ان سینٹینس کے شروع میں ڈز لگا دیں, ڈز ہی. لیکن ہوگا کیا؟ فارم فرسٹ ہو جائے گی, ایس یا ایس ختم ہو جائے گا. ڈز ہی رائٹ اے لیٹر, ڈز شی رائٹ اے لیٹر. اور یہاں باقی چار کے ساتھ ڈو لگا دیں. ڈو آئی رائٹ اے لیٹر, ڈو وی رائٹ اے لیٹر, ڈو یو رائٹ اے لیٹر, ڈو دے رائٹ اے لیٹر. Are you clear? And finally, negative interrogative sentences. جو negative sentence ہے, he does not write a letter. اس کا does ذرا sentence کے شروع میں لے جائے, not کو اپنی جگہ پر رہنے دیں. Does he not write a letter? Does he not write a letter? Does she not write a letter? نیگیٹو انٹروگیٹو ہو جائے گا. سینٹینس کے شروع میں ڈو یا ڈز آئے گا, سینٹینس انٹروگیٹو بائی نیچر ہو جائے گا. لیکن جب اندر ناٹ یوز ہو رہا ہے تو وہ نیگیٹو ہو جائے گا. تو اس طریقے سے آپ, یہ میں نے ایک ٹائپ کے سینٹینسز 6 کے 6 پورے کے پورے لکھے ہیں. یہی ایڈنگ دے کر یہ 6 سینٹینس اردو میں لکھے, پھر 6 سینٹینس انگلش میں کنورٹ کر دیں, پھر یہ ایڈنگ دے کر یہ 6 سینٹینس اردو میں لکھے, اور پھر ان کو انگلش میں لکھیں, اور پھر اس کی ایڈنگ دے کر یہی 6 جو ہے اردو میں لکھیں, اور پھر ان 6 کو انگلش میں لکھیں. اس طریقے سے یو ول لرن دس فرسٹ ٹینس. کون سا؟ پریزنٹ انڈیفینیٹ ٹینس. پریزنٹ ہے اور انڈیفینیٹ ہے, اردو میں اس کو مطلق کہتے ہیں, اور اس کے ڈھیر سارے سینس ہیں, اور یہ فیوچر کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. یہ بعض اوقات پلاننگ کے لیے اخبار میں جو خبر آتی ہے کہ وہ 2 مہینوں کے بعد پرائم منسٹر باہر جا رہے ہیں, تو اس کے لیے وہ خبر جو ہے وہ پریزنٹ میں لگائی جاتی ہے کہ یہ ٹینس وہاں پر بھی. بڑے مختلف سینس ہیں جو آگے آگے چیزیں جو جاننی پڑیں گی. تو اس کے ساتھ ہمارا یہ پہلا ٹینس ختم ہوتا ہے. جانے سے پہلے میں پھر ایک بات کہوں گا, آپ بچوں, طلباء, آپ کے والدین اور میرے اپنے سارے جو اساتذہ کرام, دوست, بھائی بہنیں, سب کو کہوں گا کہ اس چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, اور پھر سبسکرائب کریں, کیونکہ آپ کے یہ کام کرنے سے آپ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں, تاکہ ہم یہ سلسلہ جو ایم اے شاہد آن لائن کالج کلاس 1 to 12 کی کوشش کرنا چاہ رہے ہیں ملک پاکستان کے اندر, وہ طالب علم جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان تک یہ درس و تدریس کا جو تعطل ہوا ہوا ہے, جو یہ اکیڈیمک جو سسٹم ہے پورے کا پورا رکا ہوا ہے, اس کو ہم بحال کر سکیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.